السلام علیکم اسلام نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے ڈالتے ہیں آج کے اس اہم خبر پر ایک نظر. حصار نگر پولیس اسٹیشن کے علاقے اندرا نگر میں سائی بابا ٹیمپل کو لگ کر ایک روم سے لکڑی کے باکس سے انسانی ہڈیوں کا ڈھانچہ ہوا برآمد. سائی بابا ٹیمپل کے کمیٹی نے ایک شخص کو روم کرائے پر دیا تھا. وہ شخص 2 سال سے کرایہ ادا نہ کر کے روم کو لاک کر کے بھاگ گیا. کمیٹی نے اراکین جب روم کا لاک توڑ کر اندر گئے سامان دیکھ رہے تھے تبھی لکڑی کے اس باکس میں انسان کی کھوپڑی اور ہڈیاں ہوئی برآمد. کمیٹی نے فوری پولیس کو اس کی اطلاع دی. پولیس نے موقع پر پہنچ کر ہڈیوں کو فارنسک لیب کو بھیج دیا اور ایک کیس رجسٹر کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا. آئیے دیکھتے ہیں, یہ تھے ہمارے نمائندے محسن علی کی رپورٹ. میں محمد مظفر ایس ایم نیوز سے.